قوم اپنی بہادر مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہے. بیان پاکستان پاکستان کو ٹھہرے گی وہ بیانیہ ہے جس نے دہشت گردی انتہا پسندی اور خودکش حملوں کی کمر کو توڑا ہے. کیونکہ ہم سب واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا والے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام دو اور تفرقات میں مت لگو. آج یقیناً میں یہاں پر یہ بات کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ جو دورہ وزیر اعظم پاکستان نے سعودی عرب کا کیا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم سے انشاءاللہ سعودی عرب نے پہلے بھی پاکستان کا بڑھ چڑھ کر ساتھ دیا ہے اور انشاءاللہ آج بھی وہ بڑھ چڑھ کر ساتھ دے گا. آج ہمیں فخر ہے کہ فضیلت الشیخ بہت بڑی ہستی اور عالمی شخصیت جناب ڈاکٹر محمد بن عبدالکریم عیسیٰ حفظہ اللہ تعالی یہاں تشریف لائے ہیں اور کل وہ عید الفطر کا خطبہ فیصل مسجد میں دے رہے ہیں. امام حج بھی رہ چکے ہیں. ہم سمجھتے ہیں ان کے آنے سے اور ان کے خطبے دینے سے انشاءاللہ یونٹی اور وحدت کا ایک پیغام جائے گا. کیونکہ عید الفطر کا جو اجتماع ہے وہ ہمیں وحدت کا پیغام دیتا ہے, اتحاد کا پیغام دیتا ہے. آئے مل کر ہم پاکستان کو لے کر آگے بڑھیں اور پاکستان ہے تو ہم ہیں. اور وہ کہتے ہیں وطن سے محبت ایمان کا حصہ ہوا کرتی ہے. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم لك السلام ومنك السلام تباركت ربنا فتعاليت يا ذا الجلال والاكرام. اے اللہ آج جو شوال المکرم کے یہاں پر یہ کمیٹی بیٹھی, پورے ملک میں زونل کمیٹیاں بیٹھی, ڈسٹرکٹ کمیٹیاں بیٹھی, ڈویژنل کمیٹیاں بیٹھی, اللہ ہم سب کے بیٹھنے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ارے جہاں جہاں سے ہمیں شہادتیں آئیں اور آج جمع غفیر نے ہمیں شہادتیں دی اور پورے ملک سے, یا اللہ ان شہادتوں کا آنا اور اس پر کمیٹی کا فیصلہ کرنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما. تیری نعمت عظما آج ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں, اس کی حفاظت فرما, اس میں رہنے والوں کی حفاظت فرما. اللہ تو اپنے گھر کے خزانے کھول دے, اپنی رحمتوں کے خزانے کھول دے. آج ملک کتنے چیلنجز سے گزر رہا ہے, کتنی مشکلات سے گزر رہا ہے, مگر ہم یہ سمجھتے ہیں, ہمارا ایمان یہ ہے کہ ان سب مشکلوں سے, ان سب چیلنجز سے اللہ تو ہمیں نجات عطا کر سکتا ہے. اللہ میری قوم پر شان ہے, اللہ اس پریشانی سے میری قوم کو نکال دے اور ان تمام چیلنجز سے یا اللہ ملک کو نجات عطا کر. پورے رمضان کا پیارا مہینہ دیا, اللہ ہم نے کوئی نہ کوئی کمی کوتا ہی رہ گئی ہو تو اللہ تو ہمیں معاف کروا. رمضان کے پورے مہینے کی ہم سب کو برکتیں عطا فرما, اپنی رحمتیں عطا فرما, اپنی عظمتیں عطا فرما. اے اللہ اپنا کرم کر دے, اپنی رحمت کر دے. یا اللہ دعاؤں میں ہمارے ساتھ پورے ملک سے لوگ میڈیا کے ذریعے شریک ہیں, جو جو حاجات ہیں بڑی مبارکباد کا ہے اللہ, جو جو حاجات لے کر گھروں میں بیٹھے یہاں بیٹھے ہیں اللہ سب کی حاجات کو پورا فرما دے. اے اللہ تو اپنا کرم فرما دے, اے اللہ تو اپنی وسعت ہمیں عطا فرما دے. اے اللہ تو اس ملک پاکستان پر اپنے خزانوں کو کھول دے, اپنی رحمتوں کو کھول دے. اے اللہ جو حکومت اور جو وزیر اعظم پاکستان نے دورے سعودی عرب کیا ہے اور وہاں پر جو معاہدات ہوئے ہیں پاکستان کے لیے, اللہ تو ان کو کامیاب اور کامرانی